أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. حضور نبی کریم رؤوف و رحیم رحمت للعالمین سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے متعدد مرتبہ شرف معراج سے مشرف فرمایا ہے. قرآن پاک کی آیات کریمہ میں اللہ رب العالمین نے سفر معراج کا تذکرہ فرمایا، احادیث شریفہ میں سفر معراج کی تفصیلات آئی ہیں. چنانچہ خلاصہ کلام اور خلاصہ گفتگو کے طور پر علماء، محققین، محدثین، سلف صالحین نے ارشاد فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے متعدد مرتبہ معراج کے شرف سے مشرف فرمایا. وہ معراج منامی یعنی خواب کی، اور خواب کے ذریعے سے عالم رؤیا میں معراج ہوئی. ایک معراج جو سورہ بنی اسرائیل کی ابتدائی آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے سبحان الذی اسرا بعبدہ جو آیت کریمہ نازل فرمائی، اور جس معراج کے سفر کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت مذکورہ میں بیان فرمایا ہے، اور اسی سے متعلق حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات اس سفر معراج کے متعلق جو رہے ہیں، وہ تمام کے تمام معراج جسمانی یعنی جسم اور روح کے ساتھ معراج بدنی، معراج جسمانی کے متعلق ہیں. ایک مرتبہ معراج جسمانی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ رب العزت نے فرمائی ہے، اس شرف سے مشرف فرمایا ایسے وقت جبکہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس وقت کے جو حالات تھے وہ انتہائی غمگینی کے حالات اور انتہائی حزن و ملال کی کیفیت میں اور انتہائی رنجیدگی کی کیفیت میں اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم تھے. وجہ اس کی یہ، اس جس سال میں معراج جسمانی ہوئی ہے، معراج منامی کے تذکرے بھی احادیث شریفہ میں ہیں، متعدد روایات، سینکڑوں روایات ہیں کتب احادیث میں. منام خواب کو کہتے ہیں، معراج منامی یعنی خواب میں معراج کا ہونا.
حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے بھی تذکرے فرمائے. یہ جو معراج جسمانی ہوئی کہ اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے قرب خاص میں بلوایا اور رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے حبیب کریم کو مختلف عوالم کی سیر کروائی اور اپنی نشانیاں اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو دکھلائیں. لقد رأى من آیات ربه الکبرى. رب تبارک و تعالیٰ اس کے متعلق ارشاد فرماتا ہے کہ یقیناً میرے محبوب نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں ملاحظہ فرمائی ہیں, بڑی بڑی نشانیاں دیکھ لی ہیں. خود رب تبارک و تعالیٰ نے سفر معراج اور سفر اسراء کا تذکرہ بھی فرمایا تو اس آیت کریمہ میں جو سورہ بنی اسرائیل کی میں نے ابتدا میں پڑھی ہے, لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا, ہم اپنے حبیب کو رات کے ایک مختصر سے حصے میں جو یہ سیر کروا رہے ہیں, اس کا مقصد لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا, تاکہ ہم انہیں دکھلائیں اپنی نشانیاں. مولا تبارک و تعالیٰ اپنی نشانیاں دکھلانے کے غرض کو اور مقصد کو اور علت کو بیان فرما رہا ہے. یہ سفر ہم اپنے حبیب کو کروا رہے ہیں, پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندہ خاص کو رات کے ایک مختصر سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. وہ مسجد اقصی جس کے اطراف و اکناف ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے, اس کے اطراف و اکناف ہم نے برکتوں کو پھیلا رکھا ہے تاکہ ہم اپنے بندہ خاص کو اپنے محبوب پاک کو اپنی نشانیاں دکھلائیں. لِنُرِيَهُ مِنْ آیَاتِنَا اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, بے شک وہی سننے والا اور وہی دیکھنے والا ہے. یہ آیت کریمہ ہیں جو سفر معراج کا اعلان کر رہی ہے. اگر کوئی سفر معراج کا سرے سے انکار کرتا ہے, کیونکہ معجزہ, معجزات انبیاء علیہ السلام کے جو معجزات ہیں وہ ان پر ایمان لانا ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبیوں کو معجزات عطا فرماتا ہے. تو انبیاء کے جو معجزات ہیں گرچہ کہ انسانی عقل سے ماورا ہوتے ہیں, یعنی انسانی عقل اس کو سمجھنے سے قاصر ہو جاتی ہے, انسانی عقل کے بس میں نہیں کہ اس کو حقیقت کو سمجھ سکے یہ کیا ماجرا ہے, عقل انسانی دنگ رہ جائے, حیرت زدہ ہو جائے, اس کو معجزہ کہتے ہیں. اور معجزات انبیاء علیہ السلام کے ان پر ایمان لانا ایمان کا حصہ ہے. اگر نہیں یہ بات عقل میں نہیں آتی, یہ فطرت کے خلاف ہے, ان بحثوں اور مباحثوں میں پڑھ کر ان باتوں میں الجھ کر مبتلا ہو کر انسان انکار کر دیتا ہے معجزات کا تو وہ گمراہی کا شکار ہو جاتا ہے. معجزات آپ پڑھیں قرآن کریم میں, معجزات انبیاء علیہ السلام کے جہاں بھی انبیاء علیہ السلام کے قصوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے وہاں پر انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں ان کے قصص اور قصوں میں معجزات کے بھی تذکرے ملیں گے آپ کو. آپ دیکھیں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی ذات, رب تبارک و یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت, اللہ تعالیٰ کی قدرت ہی ظاہر ہوتی ہے انبیاء علیہ السلام کے مقدس ذات پر, ان کے ہاتھ پر, ان کی زبان پر. مولا تعالیٰ کی قدرت جو ظاہر ہوتی ہے وہی معجزہ ہوتا ہے.
اپنی ذات سے، اپنی طرف سے، ہم نبی پیغمبر اپنی ذات سے کرتے، یہ عقیدہ تو کوئی مسلمان رکھتا بھی نہیں. نبی بھی خود اللہ کا بندہ ہوتا ہے، اللہ کی مخلوق ہوتا ہے، لیکن اللہ کا محبوب ترین بندہ ہوتا ہے. مولا تبارک و تعالیٰ کی انتہائی بزرگ ترین مخلوق ہوتی ہے. انبیاء علیہ السلام کی ذوات، ان کی مقدس ذاتیں، رب تبارک و تعالیٰ ان کے ذریعے سے اپنی قدرت کو جو ظاہر فرماتا، ان کی مقبولیت کی علامتیں ہوتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رسول اور پیغمبر ہونے پر یہ دلیل ہوتی ہے، انبیاء علیہ السلام کے ہاتھ پر معجزات کا ظاہر ہونا. وہ کھڑکی بند کیجیے میاں. ان کے مقدس ہاتھوں پر ظاہر ہونا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا مظہر ہوتا ہے. تو یہ معجزہ ہوتا ہے، ان کی مقبولیت کی علامت یہ سند ہوتی ہے کہ یہ واقعتاً اللہ رب العالمین کی طرف سے پیغمبر ہے. آپ قرآن کریم میں، اب لیکن جو اس گتھی کو سلجھانے میں پڑ جاتا ہے، الجھ کے رہ جاتا ہے اس کے اندر کہ یہ تو سمجھ میں نہیں آ رہی بات، ارے معجزہ بولتے ہی اس کو جو سمجھ میں نہ آئے، اب وہ عمومی طور پر روشن خیال لوگوں سے تعبیر کیا جاتا ہے کہ بڑے روشن خیال آدمی، یعنی دنیوی اعتبار سے بڑی ڈگریاں حاصل کر لیا، بڑا ٹیپ ٹاپ اور بڑا عہدہ دنیاوی حاصل کر لیا، اب وہ بیٹھے تو بھائی کچھ روشن خیال لوگ بیٹھ کر گفتگو کر رہے تھے. بولتے کیا گفتگو کر رہے تھے؟ اسلامی عقائد کے خلاف میں گفتگو، جو مسلمات ہے دین کی، جو ضروریات دین ہے، دین کے مسلمات ہے یعنی ثابت شدہ جو حقائق ہیں، ان کا انکار، ان کے تعلق سے شکوک و شبہات کا پیدا کر دینا. نہیں بھائی کچھ روشن خیال لوگ بیٹھ کر گفتگو کرے، روشن خیال، ان کے خیالات تو تاریک ہو گئے ہیں، شیطان کی مار میں آ گئے ہیں. وہ تاریک خیال لوگ بولیے ان کو، روشن خیال کیسے ہوتے؟ اب معجزات کے سلسلے میں معراج کا معجزہ، معراج جسمانی معراج، خود اللہ تبار انسان سمجھ نہیں سکا. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج شریف کے لیے تشریف لے گئے، اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی سفر معراج کی نسبت اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف نہیں فرمائی کہ میرے محبوب، میرے بندے خاص، میرے محبوب پاک، میرے رسول معظم، میرے عظمت والے رسول رات کے ایک مختصر سے حصے میں مکے سے چلے، بیت المقدس جا کر واپس آ گئے. جی یا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمائے، پھر میں آسمانوں کی جانب چل پڑا، میں آسمانوں کی جانب بلندی کی جانب بلندیوں پر جانے لگا، میں پہلے آسمان پر پہنچا. حضور نے بھی جو روایت فرمایا، حضور نے بھی جو ارشاد فرمایا سفر معراج کے متعلق، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی جو فرمایا ہے وہاں پر قرآن کریم میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھائی انسان وہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کو مانتا ہے یا نہیں مانتا، یہ سوال آ جاتا ہے. اب اس میں روشن خیال لوگوں میں عمومی طور پر جو باتیں ہوتی ہیں ہمارے لوگ، اب تعلیمی اعتبار سے مسلمانوں کے لیے کچھ خدمات انجام دے دیے، تعلیمی بڑا ادارہ قائم کر لیے، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی قائم کر دی، جی سر سید احمد خان جی، بڑی نامور اور مسلمانوں پر بڑا احسان مانا جاتا ہے. علمی خدمت ہوگی اپنی جگہ، لیکن اسلامی عقیدہ اپنی جگہ ہے. اب علمی کارنامے سے استفادہ کرنا، استفادہ کر لیں، اب ان کے ان عقائد و نظریات و افکار کو اختیار کر لے گا اگر اسلام کے حوالے سے، کوئی علامۃ الدہر، کوئی مفتی نہیں، کوئی عقید صحیحہ کا حامل، کوئی اہل سنت و جماعت اور عقید صحیحہ کا حامل کوئی بزرگ شخصیت نہیں، علمی شخصیت ہے. دنیوی علوم حاصل کیا، انگریزی علوم پر عبور حاصل کیا، اور آگے مسلمانوں کے لیے ترقیات کا میدان وہ اپنی دور اندیشی سے محسوس کرتے ہوئے انگریزی تعلیم کے لیے، مسلمانوں کے لیے مواقع فراہم کرنے کے لیے ادارہ قائم کر کر، وہ خدمات اپنی جگہ ہیں، لیکن ہر اعتبار سے ان کے معتقد بن کر، دکھ ہوتے ہیں ایسے
بڑی بڑے اسے سراہتے. پھر ان کے تعلق سے علماء اکرام, علماء اکرام وہ قرآن خاموش قرآن ہے, احادیث پورے احادیث کا ذخیرہ خاموش ہے, لیکن مفتی جو بولتا ہے فتوے کی زبان جو بولتا ہے وہ بولتا قرآن اور بولتی حدیث بن جاتا ہے. ان پر نکتہ چینی کہ علماء اور مفتیان اکرام اور علماء اکرام حسد کا شکار ہو کر ان کو کفر کا فتویٰ دیے یا ان کے خلاف میں مہم چلائے, ایسا نہیں ہے. حقائق اپنی جگہ, وہ سب اپنی جگہ, خارجی خدمات ساری خدمات جو بھی ہوں گی اپنی دنیاوی ترقیات سے متعلق, لیکن اب اس کی بنا پر وہ جو عقیدہ اختیار کر لے یا جو ان کا ذہن اور مزاج بن جائے وہ بھی اس کو بھی صحیح مان لینا, یا انہوں اگر اختیار کرتے ہیں تو اس کو غلط نہیں بولا جا سکتا کیونکہ ان کے ایسے بڑے بڑے کارنامے ہیں, تو پھر کہیں بھی اسلامی عقائد کہیں بھی ثابت نہیں رہ سکتے. علماء نے واقعی طور پر معجزات کا انکار کیا, یہ کیسا ہو سکتا ہے بھائی؟ اللہ کی قدرت کا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے, میں نے جیسے عرض کیا سفر معراج کو اللہ تعالیٰ نے منسوب کیا اپنی ذات کی طرف, میرے محبوب چل پڑے نہیں فرمایا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنی اللہ تعالیٰ کی ذات کو سمجھو, وہ قادر مطلق ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, اس کی قدرت کاملہ ہے. اذا اراد اللہ شیئاً یقول له کن فیکون, اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی چیز کا ارادہ فرماتا ہے, جب کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو کسی چیز کا ارادہ کرتا ہے تو بس ہو جا فرماتا ہے. اَن يَقُولَ لَهُ, بس جس چیز کسی چیز کا ارادہ فرماتا ہے تو ہو جا فرماتا ہے تو ہو جاتی ہے, کوئی وقت نہیں لگتا. مفسرین نے فرمایا یہ ہو جا کا لفظ جو کن آیا ہے, کن معنی ہو جا, جی ہو جا, یہ لفظ کا بھی جو استعمال آیا ہے یہ بھی ہم کو سمجھانے کے لیے بتایا گیا ہے کہ انسان کو سمجھانے کے لیے کم سے کم اتنا مختصر لفظ کا استعمال, کہ کم سے کم لفظ کا استعمال ہے کہ کن ہو جا, ورنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی بھی احتیاج نہیں ہے, اللہ تعالیٰ اس بات کا بھی محتاج نہیں کہ کسی چیز کا ارادہ فرمائے تو اس کو ہو جا کہہ کر کہنے کی حاجت بھی نہیں ہے اللہ تعالیٰ کو, بس وہ ارادہ فرمائے تو ہو جاتی ہے چیز, ارادہ فرمائے تو ہو جاتی ہے. ارے جنتیوں کو جب جنت مل جاتی ہے, جنتیوں کو جب جنت میں داخلہ مل جاتا ہے, ہر ایمان والے کو اللہ تعالیٰ جنت عطا فرمائے گا, ایمان والے کا ٹھکانہ ہی جنت ہے, اس کا اصل مکان اور اصل ٹھکانہ تو جنت ہی ہے. جب جنتی ہم ایمان والے جنت میں چلے جائیں گے تو جنتیوں کے لیے کیا وصف ہے, جنت میں جو بھی جائے گا, لہم ما تشتہی انفسہم ولہم ما یدعون, ان کے لیے اہل جنت کے لیے جنتیوں کے لیے, ما تشتہی انفسہم, ان کا نفس ان کی خواہش جو خواہش پیدا ہوگی ان کے لیے وہ چیز اویلیبل ہو جائے گی, جو چیز جو چاہیں گے انہیں مل جائے گا. ولہم ما یدعون, جو مانگیں گے وہ تو ملے گا, مانگنے یہ مانگنا تو بات کا ہے, چاہت کے ساتھ ہی وہ چیز حاضر ہو جائے گی, یوں چاہت آپ کو پیدا ہوگی وہ چیز حاضر ہے آپ کے لیے. یہ تو جنتیوں کے لیے, کہ انسان مخلوق ادنا سی مخلوق, ان کو یہ عالم اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت, وہ جس چیز کا کسی چیز کا ارادہ فرما لے تو فرماتا ہے ہو جا تو ہو جاتی ہے, وہ پاک پروردگار وہ قدرت والا وہ فرماتا ہے, وہ اسی قدرت وہ ہر نقص سے پاک. پھر اس شان سے سفر معراج کو بیان فرمایا کہ اللہ کی پہلے قدرت کو سمجھو, وہ بغیر ستون کے آسمانوں کو ٹھہرایا ہوا ہے, آپ ایک چھوٹی سے چھوٹی چیز کو بغیر پلر اور بغیر ستون کے ٹھہرا نہیں سکتے, وہ آسمانوں کو بغیر ستون کے, بغیر یہ عمد فرمایا, بغیر ستون کے آسمان کو ٹھہرا دیا, زمین کو بچھونا بنا دیا. وجعلنا الارض فراشا والسماء بناء, زمین کو بچھونا بنا دیا ہے, زمین بچھونا بنا دی گئی ہے, اللہ اکبر, ہمارے لیے قرار بنا دیا اس پہ, ہم ٹھہر سکتے اس کے اوپر, جبکہ زمین کے تعلق سے کہ زمین گول ہے, زمین گول ہے گھومتی رہتی ہے بلکہ, لیکن گھومنے والی چیز پہ کوئی چیز ٹک سکتی؟ وہ گھومتی ہوگی اپنی جگہ, گول ہوگی اپنی جگہ, لیکن ہمارے خالق نے ہمارے پروردگار نے ہمارے لیے تو قرار بنا دیا, ہم ٹھہر سکتے, چل سکتے, اطمینان سے سو سکتے, اپنی مرضی کے مطابق ہم ٹھہر سکتے,
ورنہ گول چیز گھومنے والی چیز پہ کوئی چیز رکھے ایک سیکنڈ کے اندر ٹھہراؤ ٹھہرتے نہیں گر جاتی ہے پھر. لیکن اس چیز کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کی قدرت کا مظہر ہے یہ, اس کی قدرت کا مظہر ہے کہ اس کو بھی ہمارے لیے اس نے بچھونا بنا دیا ہے. ہوگی گول لیکن ہمارے لیے تو فرش بنی ہوئی ہے, گھومتی ہوگی لیکن ہمارے لیے تو قرار اور ٹھہرنے کی جگہ بن گئی, رب نے بنایا ہے. اللہ اکبر. سراجا وہاجا فرمایا, روشن چراغ بنا دیا سورج کو چاند کو روشنی دینے والا. وجعلنا القمر سراجا, سورج چاند کو اللہ تعالیٰ نے چراغ بنا دیا, منیرا روشنی دینے والا بنا دیا ہے. بھائی چاند کے اندر کون سی روشنی ہے؟ بھائی روشنی جو آتی ہے, اب چاند پر پہنچنے والے وہاں سے مٹی بھی لے کر آئے کہ اب ایک دم روشن اور کوئی روشن اور چمکدار چیز تھوڑی آئی وہاں سے, وہی جیسی زمین کی مٹی ہوتی اسی طرح کی مٹی وہاں سے اٹھا کے لے کر آئے. جی ہے کیا وہ؟ وہی زمین ہے, وہی کھنڈر زمین کا ٹکڑا ہے, وہ بھی ایک سیارہ ہے. وہ اس کی ماہیت جو بھی ہوگی اپنی جگہ, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ اسے اس کو تمہارے لیے اس پاک پروردگار نے چراغ بنا دیا, روشنی دینے والا بنا دیا. اس کو تمہارے لیے کیا بنی ہے وہ دیکھو. یہ اس کی قدرت مولا تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے. وہ پاک پروردگار سفر معراج کو بیان فرما رہا ہے, اپنے محبوب کی معراج کے واقعے کو بیان فرما رہا ہے, تو اس سفر کو اللہ تعالیٰ اپنی طرف منسوب کر کر فرماتا, پھر اپنی ذات کی سبحانیت اور پاکی کو بیان فرما رہا. سبحان الذی اسرا, کیا بات ہے, پاک ہے وہ ذات ہر عیب سے پاک, ہر کمی سے پاک, ہر نقص سے پاک, ہر کمزوری سے پاک, ہر کمزوری سے پاک ہے, ہر عاجزی سے پاک, ہر بے بسی سے پاک ہے. قدرت والا اختیار والا پروردگار ہے, پاک ہے وہ ذات, یہ تمام نقائص سے عیبوں سے پاک ہے, وہ تمام کوتاہیوں اور کمیوں سے پاک, کمزوریوں سے پاک ہے وہ ذات. پاک ہے وہ ذات کہہ کر آیت شروع فرما رہا ہے. سبحان الذی, پاک ہے وہ ذات, اسرا بعبدہ, جو اپنے بندہ خاص کو لے گئی. وہ ذات پاک ہے جو اپنے بندہ خاص کو لے گئی. رات کے ایک مختصر سے حصے میں مسجد حرام سے مسجد اقصی تک, مکے سے فلسطین مسجد اقصی تک. اللہ اکبر. رب تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا اعلان ہے اس کے اندر. نہیں وہ کیسا کدھر کیسا ہو سکتا کدھر ہو سکتا, بولے تو گیا بھئی, یعنی اللہ کی قدرت کا منکر ہو گیا. تو اس طرح کے ایک طبقہ ہے, کلمہ بھی پڑھنے والے ہیں, جی نمازیوں کے ساتھ نمازیوں کی صفوں میں شامل ہو کر نمازیں ادا کرنے والے بھی ہیں, لیکن وہ معجزات کا انکار. اللہ کی قدرت کا ایک نمونہ ہے معجزہ, جو اللہ تعالیٰ نبیوں اور پیغمبروں کے ذریعے سے ظاہر فرماتا ہے, اس کو سمجھنا ہے. تو معراج نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی, یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ہے, قدرت کا نمونہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی طرف منسوب فرمایا کہ پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے خاص کو, مہینے بھر کی ایک مسافت ہے جو بنی اسرائیل, سورہ بنی اسرائیل میں جو بیان ہوئی ہے اس کا تذکرہ ہے, کتنے وقت میں کتنے گھنٹے کتنا ڈیوریشن. فرمایا لیلن, رات کا ایک مختصر سے حصے میں جا کر آ گئے, اللہ تعالیٰ لے گیا واپس لا لیا, سیر کروایا. اسرا بعبدہ, اللہ تبارک اسرا لے گیا, بعبدہ اپنے بندے خاص کو لے گیا. بہت سارے اس کے اندر اسرار رموز اور نکات ہے کہ لے جانا جو ہوتا ہے, ساتھ لے جانا ہوتا ہے, بھجوانا ایک ہوتا ہے, جی بلانا ایک ہوتا ہے, بلانا اور بھیج دینا ایک ہوتا ہے, لیکن اسرا بعبدہ کے جو الفاظ ہیں, رب تبارک و تعالی رب کریم فرماتا ہے کہ جو لے گئی وہ ذات بھی خود اللہ تبارک و تعالی کی ذات اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ میں ہے. لے جانا ہے, چلو میں لے چلتا ہوں, بولتے دیکھیں
آ جانا تم، جی جا کے بلوا لینا، بلانا، واپس بھیج دینا، بہت ساری صورتیں ہوتی ہیں، منزل کو جا کر منزل سے واپس آنا ہوتا ہے اپنی جگہ، لیکن حقیقت یہ ہے کہ رب تبارک و تعالی خود اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لے کر گیا ہے. اللہ کی قدرت کا جلوہ ہے، اس کے قدرت کا ایک نمونہ ہے معراج کا، یہ معجزہ ہے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہ اس وقت میں بتا رہا تھا کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے حالات بڑے انتہائی شکست دل، دل ٹوٹا ہوا، غمگینی اور اداسی کی کیفیات، وجہ اس کی یہ کہ وہ سال خود روایات کتب سیر اور روایتوں میں آتا ہے کہ اس سال کو عام الحزن قرار دیا گیا ہے. عربی زبان میں سال کو عام کہتے ہیں، عام، عام الحزن یعنی حزن کا سال، غمگینی، حزن و ملال بولتے، غمگینی کا سال ہے، اداسی کا سال ہے. اللہ اکبر. وجہ اس کی یہ کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شریک حیات، رفیق خاص، ہمدم، مونس، غمخار، حضور کی زوجہ مطہرہ حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، خاتون جنت کی امی جان حضرت خدیجۃ الکبریٰ، جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے نزول وحی سے، وحی کے نازل ہونے سے آغاز، جو حضور نے نبوت کا اعلان فرمایا اس وقت سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غم گساری میں، ہمدمی میں، اور منیس و ہمدم بن کر، رفیق حیات بن کر، وہ اس انداز سے اپنا رول ادا کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے لیے سلام آیا ہے کہ اللہ سلام فرماتا، جبریل امین آ کر فرماتے ہیں اے خدیجہ اللہ پاک تم کو سلام کہتا ہے، اللہ کی طرف سے سلام. وہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پہلی وحی نازل ہوئی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جبریل امین عالم بشریت میں حضور تشریف لانے کے بعد اپنی اصلی حیات اور اپنی اصلی صورت میں حضرت جبریل امین ظاہر ہوئے، ایسی کیفیت کہ حضرت جبریل امین کے پر سے مشرق و مغرب بھر گئے. اب عالم بشریت میں حضور جلوہ فرما ہونے کے بعد، دنیا میں آنے کے بعد، جو 40 سالہ حیات طیبہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گزری، 40 سال میں وحی کا سلسلہ شروع ہوا. حضور جب 40 سال کے ہوئے تو اس وقت اقرا باسم ربک الذی خلق، وحی کا نزول ہوا، پہلی آیتیں جو نازل ہوئی اپنے رب کے نام سے پڑھیے جس نے پیدا کیا، یہ جو آیتیں جب نازل ہوئی حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر ایک کپ کپی سی کیفیت طاری ہوئی. حضور غار حرا پر تھے، غار حرا میں تھے، غار حرا سے اترے، 2500 فٹ بلندی، زمین سے 2500 فٹ بلندی پر یہ پہاڑ غار حرا، وہاں سے حضور نبی کریم وہاں پر عبادت کے لیے، یکسوئی کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وہاں جا کر عبادت و ریاضت کرتے تھے. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ توشہ وغیرہ تیار کر کر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس وہ 2500 فٹ بلندی پر اوپر جا کر توشہ پہنچاتی تھی. اللہ اکبر، کیا ایثار، کیا قربانیاں. حضور واپس اترے، اتر کر تشریف لائے، اپنے گھر تشریف لائے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، اور فرمایا زمیلونی زمیلونی، یعنی مجھ کو ایک جو کپ کپی سی کیفیت طاری ہو رہی تھی، ایک گھبراہٹ جیسی کیفیت جو ہوتی ہے، حضور فرمائے کہ مجھ کو چادر اڑاؤ، مجھ کو چادر اڑاؤ. اور فرمایا، جب فرمایا کہ میں مجھ کو اپنی جان کا خوف لگ رہا ہے، حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ آپ کو کیسے خوف، آپ کو کس طرح کا خوف لاحق ہو سکتا ہے کہ آپ تو غریبوں کے ہمدم ہیں، بیواؤں کے آپ مددگار ہیں،
ہر ضرورت مند کی ضرورت پوری کرتے ہیں، کمزوروں کا بوجھ آپ اٹھاتے ہیں، یتیموں کے سہارا ہیں، آپ کو کسی طرح کا کوئی خوف نہیں ہو سکتا۔ وہ دلاسہ دیتے ہوئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنا اس طرح کی کیفیت، اس طرح کا معاملہ رہا۔ بڑی صاحب ثروت تھی، ان کا ثروت، ان کا مال دولت، ان کی تجارت کا اسلام کی حمایت اور مدد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لگ گیا۔ ایسی منیسو ہمدم غمخار زوجہ شریک حیات رفیق حیات حضرت سیدتنا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا انتقال کر گئی۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو حضور کی حضور اپنی ماں کے ابھی اپنی ماں کے پیٹ میں ہی تھے۔ حضور کی ولادت سے پہلے، دنیا میں اس عالم بشریت میں پیدا ہونے سے پہلے حضور کے والد گرامی انتقال کر گئے تھے۔ حضور یتیم پیدا ہوئے، در یتیم پیدا ہوئے۔ حضور جب پیدا ہوئے تو گویا والد نہیں تھے، دادا عبد المطلب، ان کی پرورش میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رہے۔ چند سال ہوئے کہ دادا کا انتقال ہو گیا۔ دادا بڑی محبتوں کے ساتھ اور بڑی وارفتگی کے ساتھ پرورش فرماتے رہے۔ ان کا انتقال ہوا، ان کے انتقال کے بعد ان کے صاحبزادے حضرت ابو طالب نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا، وہ اپنی پرورش میں لے لیے، حضور کو اپنی کفالت میں لیے، ان کی کفالت میں، ان کی زیر پرورش حضور رہے۔ پھر ایسی محبتوں کے ساتھ کہ اتنی محبتیں کہ اپنے اولاد سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا حسن سلوک رہا، ان کا برتاؤ رہا، ان کے اہل محترمہ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا ایسا حسن سلوک، ایسا رویہ اور سلوک رہا کہ بڑی ہمدردی، بڑی غمخاری کے ساتھ منیس و ہمدم بن کر حضرت ابو طالب نے پرورش کی اور ہمیشہ ہر مقام پر حمایت میں کھڑے رہے، دفاع میں کھڑے رہے۔ اور ایسی شخصیت کہ گویا کم سنی سے ان کی زیر پرورش رہے، تو اس سال میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ ایسی بیوی انتقال کر گئی، اسی سال ایسے منیس و ہمدم اور غمخوار، ایسے مشفق چچا بھی انتقال کر گئے۔ یہ صدمے ایک کے بعد ایک صدمے جو آئے ہیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا قلب انور بڑا حزن و ملال میں مبتلا رہا۔ غمگین کی کیا کیفیت ہے، غم کے پہاڑ جو ٹوٹتے ہیں، بولتے دیکھیں غم کے پہاڑ ٹوٹ گئے ایک کے بعد دیگرے، تے حزن و ملال کی کیفیت میں مبتلا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر ادھر اہل مکہ کا سلوک کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ انتہائی تکلیف دے رہا۔ شروع سے اعلان نبوت کے بعد سے وہ جو ان کا سلوک رہا کہ حضور نے نبوت کا کیا اعلان فرمایا، دعوت توحید حضور نے کیا پیش فرمائی، الہ واحد اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف حضور نے کیا بلایا، معبودان باطل سے ان کو چھڑا کر حقیقی ان کے خدا اور خالق و مالک و رازق پروردگار کی عبادت کی طرف حضور کیا بلائے کہ قوم دشمن بن گئی۔ طرح طرح کی تکلیفیں اور اذیتیں دیتے رہے، بڑی بڑی مصیبتیں، یہاں تک کہ سوشل بائیکاٹ کیا کہ مقاطعہ کمپلیٹلی ہو، کہ جس کی بنا پر کوئی گفت و شنید نہیں، کوئی لین دین نہیں، کوئی خرید و فروخت نہیں، کوئی اناج پانی کا بھی دینے سودا ان سے نہیں کرنا ہے، لینے دینے کے معاملات۔ وہ ویسے وقت میں شعب ابی طالب میں، ابو طالب کی گھاٹی میں 3 سال کا عرصہ تکلیفوں ویسے اس ماحول میں گزرا۔ وہ معاہدہ لکھ کر جو لگایا گیا تھا، وہ معاہدے کو دیمک نے کھا لیا۔ حضور نے فرمایا کہ جا کر دیکھو، معاہدے کو دیمک چاٹ گئی ہے، وہ معاہدہ خود اپنے سے ختم ہو گیا ہے۔ پھر حضور واپس تشریف لائے۔ ایسے کئی طرح کے ایسے مصائب اور عالم ہمیشہ ساتھ میں رہے۔ وہ حضرت ابو طالب انتقال کر گئے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے غمگینی کی کیفیت، تو اس سال کو عام الحزن قرار دے دیا گیا کہ وہ سال غمگینی کا سال، عام الحزن ہے، حزن و ملال کا سال ہے۔
پھر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ اہل مکے والے اس دعوت کو قبول کرنے میں پسو پیش کر رہے ہیں اور دعوت ادھر سے دی جا رہی ہے، ادھر سے پتھراؤ ہو رہا ہے، کانٹے بھی چھائے جا رہے ہیں، طرح طرح کی زبانی اذیتیں اور تکلیفیں دی جا رہی ہیں، ایمان لانے والوں پر مصائب و آلام ڈھائے جا رہے ہیں، ظلم و تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسی تناظر میں طائف کی سرزمین کے طائف کے علاقے کو تشریف لے گئے۔ طائف مکے سے قریب میں ہے، کچھ کلومیٹر پر، وہاں تشریف لے گئے کہ وہاں پر اہل طائف کے پاس جا کر دعوت دیں گے، دین کی دعوت ان کو دیں گے، دعوت توحید اور رسالت ان کے پاس پیش کریں گے، وہ لوگ ممکن ہے دعوت قبول کر لیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تشریف لے گئے، جب وہاں جا کر طائف کے بازاروں میں بازار لگتے تھے تو دین کی دعوت دینے کے لیے حضور وہاں پر پہنچ جاتے کہ لوگوں تک دین کا پیغام پہنچائے، اللہ وحدہ لا شریک کی عبادت کی طرف بلائیں، اپنی رسالت و نبوت کا پیغام ان تک پہنچائے۔ جب وہاں پر تشریف لے گئے تو وہاں پر بھی وہاں کے جو سرغنے تھے ان کے روابط اور تعلقات مکے والوں سے بھی تھے، جب جیسے حضور وہاں تشریف لے گئے تو وہاں کے انڈے اور اوباش قسم کے وہاں کے لوگوں کو حضور کے پیچھے لگا دیا کہ حضور جہاں جاتے پتھراؤ کرتے، حضور کے اوپر پتھر برساتے، اتنا پتھراؤ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جسم مبارک لہو لہان ہو گیا، اتنا خون حضور کے جسم اقدس سے نکلا کہ حضور کے نعلین مبارک میں، حضور کے مبارک نعلین میں، پاؤں میں پہنے جانے والے مبارک مقدس جوتیوں میں خون جم گیا تھا، اتنا خون۔ بہر کیف حضور وہاں سے واپس تشریف لائے، اتنے غم کا ماحول، اپنی انتہائی محبوب ترین اہلیہ محترمہ مونس و ہمدم و غمخوار حضرت خدیجۃ الکبریٰ انتقال کر گئی۔ پھر کچھ مہینے کچھ گزرا، کچھ مہینہ کا عرصہ گزرا کہ انتہائی مونس و ہمدم و غمخوار چچا حضرت ابو طالب انتقال کر گئے۔ پھر طائف والوں نے ایسا سلوک کیا تو کیسے غم کی کیفیت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ہے کہ کیا ہو رہا ہے، اللہ اکبر۔ اسی غمگینی کی کیفیت اور ایسے ماحول میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اپنی چچزاد بہن حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر آرام فرما رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دلجوئی کے لیے کہ میرے محبوب اتنے غمگینی کی کیفیت میں ہے، اتنی اداسی اور غم کی کیفیت میں ہے، جبریل جاؤ میرے محبوب کو میرا سلام پہنچاؤ اور میرے محبوب کو یہ دعوت دو کہ میں تمام عوالم کی سیر کروانے کے لیے اپنے حبیب کو اپنا مہمان بنانا چاہتا ہوں۔ حضرت جبریل امین آئے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس، حضور کی بارگاہ میں حاضری دیے، پیکر ادب بن کر ادب کے ساتھ احترام کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں عرض کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سلام فرما رہا ہے آپ کو، اور اے محبوب رسول پاک یا رسول اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ معراج کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ بلا رہا ہے۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، یہ ایک مہمان بنا اللہ تبارک محبوب آپ کے غمگینی، آپ کی غمگینی کی کیفیت کو دور کرنے کے لیے۔ جب بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر اس طرح کی کیفیتیں طاری ہوتی، دنیا والے تانے دیتے، اللہ تبارک و تعالیٰ جواب دیتا اور اپنے حبیب کی تسکین کا سامان فراہم فرماتا۔ لوگ تانا دیتے، لست مرسلا، آقا کریم اپنی رسالت کی دعوت لوگوں کے پاس، یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، اے لوگو میں تم تمام کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ لوگ منہ پر برملا حضور کی رسالت کا انکار کرتے اور کہہ دیتے آپ رسول نہیں ہیں، آپ رسول نہیں ہیں۔ حضور کے قلب انور پر کیا کیفیت پیدا ہوتی ہے، رسول نہیں ہے، لوگ اس طرح سے انکار کر رہے ہیں، حضور غمگین اور اداس ہو جاتے کہ لوگ مجھ کو ایسا کریں کہ میں رسول نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی، اللہ تعالی آسمان سے آیتوں کو نازل فرماتا ہے، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، یاسین اے میرے محبوب، یاسین اپنے حبیب کو خطاب فرمائے اللہ تعالی نے، حبیب کا لقب ہے یاسین، حروف مقطعات میں تھے، حقیقی معنی اللہ اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں، حروف مقطعات ہیں، لیکن مفسرین نے فرمایا کہ
یا سید بھی ہے، اے سردار ہم نے آپ کو سردار بنا کر بھیجا ہے۔ انا سید ولدی آدم، حضور خود فرماتے ہیں میں تمام بنی آدم کا سردار ہوں، ولا فخر بھی، اور اس پر مجھ کو کوئی فخر بھی نہیں ہے۔ اللہ الصمد۔ یاسین والقرآن الحکیم، اے محبوب قرآن حکیم کی قسم، انک لمن المرسلین، بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہیں، بے شک آپ ضرور رسولوں میں سے ہی ہیں۔ وہ لوگ کہتے ہیں آپ رسول نہیں، اللہ تعالیٰ تسکین کا سامان، حضور کی تسکین کا سامان اللہ تعالیٰ فراہم فرماتا ہے، آسمان سے آیتوں کو نازل فرماتا ہے، حلفیہ قسم اٹھاتے ہوئے فرماتا ہے قرآن حکیم کی قسم ضرور آپ رسولوں میں سے ہیں۔ اللہ اکبر۔ لوگ جادوگر کہتے جی، شاعر کہتے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، قلب کو کیفیتیں اذیت پہنچائی جا رہی، حضور کی قلبی اذیت ہے، اللہ تعالیٰ حضور کی تسکین کا سامان فرماتا۔ لا يحزنك قولهم، اے حبیب ان کی یہ باتیں آپ کو غمگین نہ کر دے، آپ کو اداس نہ کر دے، آپ کو حزن و ملال میں مبتلا نہ کر دے، یہ ان کی باتوں کو آپ چھوڑیے۔ لا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون، بے شک ہم جانتے ہیں جو کچھ وہ چھپا رہے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کر رہے ہیں، ہم سب کچھ جانتے ہیں۔ حبیب پاک کی تسکین کا سامان، یہاں پر عام الحزن ہے، یہاں پر بھی حزن و ملال کی کیفیت ہے، حضور غمگینی اور اداسی کی کیفیت میں ہے۔ یہ جو واقعات اور حادثات پیش آئے، اس کی بنا پر اللہ تعالیٰ تسکین کا سامان، اتنا بڑا صدمہ حبیب کے قلب انور کو پہنچا ہے، تو تسکین کا سامان بھی اللہ تعالیٰ اس شان سے فرما رہا ہے کہ معراج کے لیے اپنے حبیب کو بلا لیا، کائنات کی سیر کروائی، جنت کی سیر کروائی، لا مقام آسمانوں کی سیر کروائی، سدرۃ المنتہا سے پرے عرش معلیٰ کے آگے لا مقام اپنے حبیب کو بلوایا اور اپنا جلوہ دکھایا، اور پھر وہاں پر اپنے حبیب سے کلام فرمایا، اور کلام کیا فرمایا، خود اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے فاوحا الی عبدہ ما اوحا، بس اس نے اپنے بندہ خاص کی جانب وحی فرمائی جو وحی فرمانی تھی۔ اللہ اکبر، جو وحی فرمانی تھی اس نے وحی فرمائی ہے۔ وہ محبوب اور محب کے درمیان کا معاملہ ہے، محبوب اور محب کے درمیان، چاہنے والے اور جس کو چاہا گیا محبوب ہے، چاہنے والا محب ہے، رب تبارک و تعالی محب ہے اپنا محبوب کو، جو کلام فرمانا تھا اپنے محبوب سے وہ کلام فرما دیا ہے۔ حضرات گرامی، معراج کا واقعہ یقینی طور پر امت مصطفیٰ کے لیے، نبی کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے بھی بڑے اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے نبی اور ہمارے پیغمبر کو اللہ نے معراج کروائی ہے۔ اس شان سے ہم بڑے فخر سے ہم بیان کریں، اللہ اکبر۔ حضور کی کمالات کے لیے بھی جو معجزات ظاہر کیے گئے ہیں، حضور کے کمالات کو ظاہر کرنے کے لیے بھی، حضور کے مقام و مرتبے کو ظاہر کرنے کے لیے بھی، بعض بدبخت ہیں کلمہ پڑھنے والے رہ کر بھی ان میں بھی نقائص نکالنے کی، کمیاں نکالنے کے لیے کوششیں کرتے ہیں، نہیں ایسا نہیں، ویسا نہیں، اتنا نہیں، اتنا نہیں، یہ بحث و مباحثیں وہ لوگ کرتے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے جو کلمہ بھی اسی نبی اور پیغمبر کا کلمہ پڑھنے والے۔ حضرات گرامی، اپنے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے معجزات کو، کمالات کو، حضور کے معجزات کو، حضور کے کمالات اور حضور کے فضائل اور خصائل حمیدہ کو ہم بڑے فخر اور اعزاز کے ساتھ میں، اور بڑے فخر کے اور مباحات کے ساتھ میں ہم بیان کریں۔ ہمارے آقا کو تو اللہ تبارک و تعالی نے معراج میں اس مقام پر پہنچایا جس مقام میں اس محبوب کے علاوہ کوئی اور نہ پہنچا، نہ پہنچ پائے گا، نہ پہنچا، نہ پہنچ پائے گا۔ اس مقام میں اللہ تعالی نے اپنے حبیب کو بلایا، ہمارے آقا کو بلایا۔ دیگر قومیں، دیگر نبیوں کی قومیں، ان کے فالوورس اور ان کے ماننے والے اپنے اپنے نبیوں کے کو عطا کردہ فضائل، خوبیاں اور معجزات کو بڑے فخر و مباحات سے بیان کریں، اور مسلمان اس سلسلے میں کوتاہی کریں۔ ہم الحمدللہ اہل سنت و جماعت اس روش پر نہیں چلتے، الحمدللہ بڑے فخر سے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی معراج کو بھی جشن معراج النبی، جشن معراج مصطفیٰ کے طور پر اہتمام کرتے ہیں، اور بڑے فخر سے ہم بیان کرتے ہیں، اور بیان کرتے ہیں تو ہماری طبیعتیں خوشیوں سے مچل بھی جاتی ہیں۔ یہ ایمان کی علامتیں ہیں،
ایمان کے تقاضے ہیں یہ، کچھ طبیعتیں ہیں کہ فضائل بیان ہو تو چہرے کھینچے جاتے ہیں، چہرے سکڑ جاتے ہیں، بات ہوتی ہے تبلیغ کی، بات ہوتی ہے دین کی، بات ہوتی ہے دینی اجتماع کی، دین سکھائیں گے، دین بتائیں گے، آئیے دینی اجتماع میں، لیکن وہاں پر آقا کریم کے فضائل صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کمالات کا اگر تذکرے ہوں تو پیشانیوں پہ بل آ جاتے، یہ توحید کے خلاف، توحید کے خلاف نظر آتا ہے، حضور کی عظمتوں کا بیان ہو تو توحید کے خلاف نظر آتا ہے، نادانوں ایسی توحید تو ابلیس کی توحید ہوتی ہے، یہ ایمانی توحید نہیں ہے، قرآنی توحید نہیں ہے، قرآنی توحید اور اسلامی توحید تو وہی ہے جس میں عظمت مصطفیٰ داخل ہو، عظمت مصطفیٰ کے ساتھ ہو، حضور کی عظمتوں کے ساتھ میں توحید ہو، ورنہ پھر وہی تو شیطان کو بھی تو وہی نظر آیا، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو سجدے کا حکم دیا، شیطان بھی فرشتوں کی جماعت میں جانا آنا تھا اس کا لگا ہوا، آسمانوں میں جاتا آتا، جنت میں جاتا آتا تھا شیطان، اللہ تعالیٰ نے جب حکم فرمایا تو ان کی جماعت میں شامل تھا اس وقت، وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، آدم کو سجدہ کرو، فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ، قرآن کہہ رہا ہے ایک نہیں دو نہیں دو تین تین مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اس مضمون کو نازل فرمایا ہے، آدم کو سجدہ کرو، فرمایا فسجدو، سارے فرشتے سجدے میں گر گئے، یہ نہیں ان کے خیال میں نہیں آیا، تعظیم تھی آدم کی وہاں پر، عبادت کے لیے نہیں، آدم کی عظمت کے اظہار کے لیے تھا، فرشتے تو سجدے میں چلے گئے، ان کو شرک نظر نہیں آیا، شرک کس کو نظر آیا؟ شیطان کو نظر آیا، ارے یہ کیسا، یہ تو اللہ کو سجدہ کرتا ہوں، یہ پیشانی تو اللہ کے لیے جھکنے والی ہے، آدم کے سامنے کیسے جھکے، الا ابلیس، ابلیس کے علاوہ سارے سجدے میں چلے گئے، سارے فرشتے سجدے میں چلے گئے سوائے ابلیس کی، ابا واستکبرا، انکار کیا اور اکڑ گیا، تکبر اختیار کیا، کون تھا؟ ابلیس تھا، وہ تعظیم میں، عظمت میں، اللہ کے محبوبوں کی تعظیم میں اس کو شرک نظر آتا ہے، توحید کے خلاف نظر آتا ہے اس کو، یہی چیز ہے، اسی لیے وہ ابلیسی توحید نہیں چاہیے، قرآنی توحید چاہیے، عرفانی توحید چاہیے، ایمانی توحید چاہیے، جس توحید کا پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں دیا ہے، انبیاء علیہ السلام کے ذریعے جو پہنچا گیا ہے، اس توحید کو اختیار کرنا ہے، حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی معراج بھی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کمالات میں سے، معجزات میں سے ایک عظیم ترین معجزہ ہے، جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عظمتوں کو ظاہر کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں کے ساتھ اپنی توحید پر قائم و دائم رکھے، ایمان پر استقامت نصیب فرمائے، آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ